डीजल पेट का हो गया गोल दो पेट का लाउड करो अब जरा इतना शर्म आती है इतना बोलने में पूरी टीम हाँ मुझे मालूम है मगर उस नाम से जाहिर है बाबा जी आपसे और छोटे बाबा से तवज्जो है इस कलाम पे ये 2024 की तैयारी थी मगर मैं 23 में सुना देता हूँ غريب نواه
حبيب نوا رحم جو گیا ہم پر مدینے والے کو انہوں نے بھیج دیا دوسرا غریب جان کے یہ چاہیے بس تمہیں تمہاری ماں کی قسم ہے بس اس کو یہاں رہنے دینا غریب جان کے ہر ایک نے مجھ کو ٹھکرایا تم اپنے در سے نہ ٹالو مجھے غریب نواز کیوں ایک شعر بڑا اللہ پاک نے کامیاب کیا گیا غریبوں کو دل سے لگاتا ہے خواجہ کہ سویا نصیبہ جگاتا ہے خواجہ تو دعا مانگ جا کر کے خواجہ پیا سے دعا مانگ جا کر کے خواجہ پیا سے آئیے مطلع پڑھنا میری ذمہ داری ہے اور مطلع کو نبھانا خواجہ والوں کی سمجھے تیری نگری میں یا خواجہ ون ٹو ون ٹو تھری فور چھوٹے بڑے سرکار کا دربار اور یہ سب آپ کے چاہنے والے اور سرکار غریب نواز کے عاشق بنے مطلب سنیں تیری نگری میں یا خواجہ تیری نگری میں یا خواجہ رحمت کے دن رات ہے خواجہ رحمت کے دن رات ہے خواجہ تجھ کو مٹائے گا کیا کوئی تجھ کو مٹائے گا کیا کوئی جب تُو میرے ساتھ ہے خواجہ جب تُو میرے ساتھ ہے خواجہ کرنے کی کا ڈرنے کی کیا بات ہے خواجہ سو کا مت دو 200 کا مت دو 500 کا مت دو 10 کا بھی مت دو مگر بول دو
جب تو میرے ساتھ ہے خواجہ کیونکہ یہ تصرف کا معاملہ ہے اور ہے بابا بھائی لوگ فتنوں پہ فتنے لگاتے رہے گرا دیں گے
आप अच्छी गिरा समझते हैं और बाबा जान खड़े हो गए क्योंकि आपने मुझे भी खड़ा कर दिया और आप भी खड़े हुए और ये जितने दीवाने हैं मस्ती में नारे लगा रहे हैं हक मुई हक मुई ओ मेरा ख्वाजा महाराजा मेरा करने की क्या बात है ख्वाजा जब तू मेरे साथ है ख्वाजा क्यों सबने किया गिना में है कुल सरा